أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يحصي نعمه العاد ولا يؤدي حقه المجتهد الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على المهيمن وعلى رسله والخاتمة لأوصيائه والشافع إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمر من الأوصاف لأبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم سيما بقية الله في أرض الروح وأرواح الفداء. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنزل قومك من قبل أن يأتيكم عذاب أليم سلام اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه پروردگار عالم سورہ نوح کی پہلی آیت میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے اپنی جانب سے رسول اپنے نمائندے کس لیے بھیجے انا ارسلنا نوحا الی قومہ ہم نے ان کو بھیجا ان کے قوم کی جانب ان انذر قوم کا کہ وہ اپنی قوم کو ڈرائیں خوف زدہ کریں ہوشیار کریں الرٹ کریں قبل ان یاتیکم عذاب علیم اس سے پہلے کہ کوئی دردناک اس سے پہلے کہ کوئی خوفناک تکلیف دے عذاب انہیں آن گھیرے اللہ نے سلسلہ ہدایت اس لیے چلایا کہ اس سے پہلے کہ ہم ابتری میں تنزلی میں بے بسی میں یا پھر پستی میں چلے جائیں اللہ اپنے اوصاف کو ہمارے اوپر اللہ اپنی ذات کو ہمارے اوپر اتنا روشن کر دے کہ ہم اس خدا کے نزدیک اس کے تقرب کو حاصل کرنے کے لیے اپنی پستی کو اس کی بلندی کی جانب پرواز دینے کی کوشش کریں شکر ہے اس خدا کا جس نے ہمیں اتنا عشری بنایا اگر اس ذات کے اوپر ہم سب سے زیادہ کسی بھی طور پر حمد و ثنا اس کی تعریف کر سکتے ہیں تو اس بات پر کہ اس نے ہمیں وہ عقیدہ وہ نظریہ دیا کہ جو واحد ایسا نظریہ یا ایسا عقیدہ ایسا بلیو ہے کہ جس کا ماضی آپ سب جانتے ہیں اسلام کا دین کا شریعت کا ماضی کیا ہے حضرت آدم کو پروردگار عالم نے تا قیام قیامت کے لیے اپنی ایسی نشانی بنایا ابوالبشر ایسا بنایا ثم علم آدم الاسماء سب سے پہلا فرد شخص بشر جس کو اللہ نے فضیلت دی علم کی وہ حضرت آدم حضرت نوح ایسے طوفان سے بشریت کو نجات دی آج تک تاریخ عالم نوح کی اس نجات کو اس آدم ثانی کو چیلنج نہیں کر سکی حضرت ابراہیم اکیلے نہتے تھے نمرود کا سامنا کیا شریعت اسلام کے علاوہ شریعت خداوندی کے علاوہ کسی کے پاس یہ امتیاز نہیں ہے ایسا ہیرو نہیں ہے جیسا اسلام کے پاس ہے اسی طرح حضرت عیسیٰ نے وہ معجزہ کر کے دکھایا کہ اپنی ماں کی پاک دامنی کو ثابت کرنے کے لیے گہوارے سے کلام کرتے کور و برس کو شفا دیتے مردوں کو زندہ کرتے اور پھر خدا نے ان تمام معجزوں کے اوپر ایک مہر خاتم الانبیاء کی صورت میں ایسی لگائی کہ اس جیسی کوئی ہستی نہ تھی نہ ہے نہ تا قیام قیامت ان کا کوئی ہمبلہ و ہمسر ہو سکتا ہے یہ میری اور آپ کی تاریخ ہے لیکن ہمارا کمال یا ہمارے اوپر عطا کیا ہے کہ ہماری صرف تاریخ اچھی نہیں ہے ہم صرف اپنے گزشتہ اپنے ماضی کے اوپر فخر نہ کریں اللہ نے ہمیں امید کے طور پر مستقبل بھی بہترین دیا ہے اور کہا ہے کہ میں ایک ایسا نجات دہندہ بھیجوں گا کہ جو اس زمین کو اس طرح سے عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسی وہ ظلم سے بھری ہوئی ہوگی ہمارے پاس ناز کرنے کے لیے صرف ہمارا ماضی یا ہمارا گزشتہ نہیں ہے بلکہ آنے والا وقت ایسا ہے کہ جس پر ہم ناز کریں گے جس کے لیے ہمارے پاس امید ہے آس ہے ہم جانتے ہیں کہ ایک ناجی نے ایک نجات دہندہ نے آنا ہے اور تمام انسانیت کو بچانا ہے اور یہ انسان کی سرشت کے اندر ہے کبھی بھی کوئی ڈوبتا ہوا انسان کبھی بھی کوئی مصیبت میں پڑا ہوا انسان ہاتھ باندھ کر یہ نہیں کہتا
میرے نصیب میں تو ڈوبنا تھا، لہٰذا میں ڈوب جاتا ہوں اور مر جاتا ہوں۔ ہر انسان اپنے اندر ایک امید رکھتا ہے، اور یہ جو فطرت کے اندر امید ہے اسی کو ہم تصور مہدویت کہتے ہیں، اسی کو ہم کہتے ہیں اس آخری نجات دہندہ کی تشنگی، ایک جستجو، ایک لگن کہ جو انسان کو آخری وقت کے اندر آتی ہے۔ اور ہمارا کردار، یہ بیسک بنیادی جتنے بھی نظریات ہیں انشاءاللہ سب کے پاس موجود ہیں، ہمارا کردار کیا ہے؟ ہم جس صدی میں بیٹھے ہیں، ہم ابھی تک اپنے اس امام اور حجت تک پوری طرح نہیں پہنچ سکے۔ ہم آج بھی دعا کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ امام کے ظہور میں تاخیر ہو، ہے نا؟ ہم یہی دعا کرتے ہیں، ہماری دعا یہی ختم ہو جاتی ہے کہ امام ظہور فرمائیں۔ ظہور کیوں فرمائیں؟ ظہور کا مطلب کیا ہے؟ کہ امام اپیئر ہو جائے، ہمارے سامنے نظر آئیں۔ وجود تو ہے نا، یرونہ ولا یعرفونہ، ہم انہیں دیکھتے ہیں پہچانتے نہیں ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم ان کے ہونے یا نہ ہونے کے بارے میں، ہمیں یہ ہے کہ وہ ہیں لیکن وہ ہماری آنکھوں کے سامنے آ جائیں، وہ ظاہر ہو جائیں، ہم انہیں پہچاننے لگے کہ یہ شخص ہمارا بارہواں امام ہے۔ یہی ظہور، تاجیل ظہور کی دعا کا اگر ہم آسان الفاظ میں ترجمہ کریں تو وہ یہی بنتا ہے کہ ہم انہیں پہچاننے لگے، وہ ہمارے سامنے ایسے ظاہر ہو جائیں۔ یقین جانیے اس وقت تشیعوں کو اتنی ترقی کر لینی چاہیے، مجھے اور آپ کو، کہ ہم مکمل دعا کر سکیں۔ آج کی پوری مجلس کا عنوان صرف یہ ایک بات ہے کہ ہم یہ دعا کریں کہ امام کا ظہور ہو جائے تو اس کے ساتھ ہمارا حضور ہو۔ حضور کیا ہے؟ امام کیا کہتے ہیں؟ وَلَا نَاسِينَا لِذِكْرِكُمْ اِنِّي غَيْرُ مِلِينَا لِمَرَاعَاتِكُمْ، میں تمہارے معاملات کو نہیں بھولا اور میں نے تمہارے بارے میں سستی نہیں کی، میں حاضر ہوں ظاہر نہیں ہوں، اور ہم ظاہر ہیں حاضر نہیں ہیں۔ دعا مکمل کب ہوگی؟ دعا مکمل اس وقت ہوگی کہ اگر ہم امام کے ظہور کی دعا کریں تو ساتھ یہ بھی دعا کریں کہ ہمارا حضور ہو جائے، ہم بھی حاضر ہو جائیں، ہم بھی پیش ہو جائیں، ہماری بھی وہ پوزیشن، وہ سٹیٹ ہو جہاں ہمیں ہوتے ہوئے امام کے استقبال کی تیاری کرنی ہے۔ ہم حاضر کیوں نہیں ہوتے؟ ظاہر تو ہے، ہمیں تو جو دیکھتا ہے پہچان لیتا ہے نام سے، حسب نسب سے، ہمارے اندر حضور کیوں نہیں آتا؟ اگر ہم یہ حضور کی تشنگی پیدا کر لیں، یقین جانیے آپ کے لیے جب آپ امام پر سلام بھی بھیجتے ہیں، کسی امام، کسی حجت پر ایسا سلام نہیں جیسا میرے زندہ امام پر ہے کہ ہم سلام بھیجتے ہیں، کہتے ہیں ہمارا سلام ہو آپ پر جب آپ اٹھتے ہیں، ہمارا سلام ہو آپ پر جب آپ بیٹھتے ہیں، ہمارا سلام ہو آپ پر جب آپ دعائے قنوت پڑھتے ہیں، ہمارا سلام ہو آپ پر جب آپ رکوع کرتے ہیں، ایک ایک ادا پر قربان جانے کو دل کرتا ہے۔ جو جانتا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ میرے اور آپ کے چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام، آپ فرماتے ہیں لو ادرکتہ لخدمت الحیات، اگر میں آخری حجت کو درک کر لوں، ان کا زمانہ دیکھ لوں، تو اپنی زندگی کو ان کی خدمت میں گزار دوں۔ امام رضا دشت و صحرا میں جاتے، خاک اٹھاتے، اپنے سر پر ڈالتے اور کہتے آہ شوقاً الی رؤیتہ، کس قدر میں مشتاق ہوں، میرے اندر کتنا شوق ہے کہ میں اس کا ایک دفعہ دیدار کر سکوں۔ جو معرفت رکھتا ہے، میں اور آپ، ہم تعجیل ظہور سے زیادہ جہاں مجھے اور آپ کو سٹرگل کرنی ہے، محنت کرنی ہے، فوکس کرنا ہے، وہ یہ کہ تعجیل حضور ہو، ہم تو حاضر ہو جائیں۔ امام نے زیادہ ڈیمانڈ کی، 313 بہت زیادہ نہیں ہے، رسول اللہ کو پہلے سال 313 بدر میں مل گئے تھے، بہت زیادہ کی ڈیمانڈ رسول اللہ نے بھی نہیں کی تھی۔ اللہ نے ان 313 کے اوپر ایسی نصرت دی ہے، اس علم کو ایسا اونچا کیا، آج تک باقی ہے۔ لہٰذا جو چیز رسول اللہ نے ایک سال میں اچیو کی، اس تک پہنچانے کے لیے امام 1400 سال سے 1100 سال سے انتظار فرما رہے ہیں۔ لہٰذا ضرورت کس کی ہے؟ ہمارے حضور کی، اور اس حضور تک پہنچنے کے لیے معرفت کی پہلی منزل، پہلی چیز یہ ہے کہ اگر ہم جان لیں کہ وہ حجت کیا ہے،
بارہ اماموں میں سے ایک امام ہے، لیکن ان کو ان بارہ اماموں میں خدا نے وہ اختصاص، وہ امتیاز، وہ عظمت، وہ عطا کر رکھی ہے چیز جو اولین اور آخرین میں کسی کے پاس نہیں، وہ صاحب الامر ہے۔ امر کا مطلب اگر ہم لغوی مطلب نکالیں، امر یعنی حکم، امر یعنی جو اللہ کی جانب سے آنے والی اجازت، امر میں حکم میں ہے یا نہیں میں ہے، جس کو خدا نے صاحب الزمان بنایا ہے۔ ہر دور، ہر زمانہ، ہر لمحہ، ہر لحظہ، ہر وقت جو گزرتا ہے، ہر حکم جو آتا ہے وہ اس کا صاحب ہے۔ یعنی کیا؟ یہ اثنا عشری بارہ اماموں میں آپ صاحب العصر ہیں، صاحب الزمان ہیں۔ یعنی یہ، اگر تھوڑی سی تاریخ ہم تیزی سے اس میں سے گزرے، رسول اللہ نے اپنی نبوت کے آخر میں کیا کہا؟ کسی نبی کو ایسی اذیت نہ دی جیسے مجھے دی گئی۔ امیر المومنین، آپ نے اپنی امامت میں کیا کہا؟ 25 سال ایسے گزارے جیسے گلے میں ہڈی، آنکھ میں کانٹا۔ جناب فاطمہ الزہرا نے کیا کہا؟ میرے اوپر وہ مصیبتیں پڑی جو روشن دنوں پر پڑتی تو تاریخ راتوں میں بدل جاتی۔ جناب حسن مشتبہ نے کیا کہا؟ کہ اے حسین، میری مصیبت پر نہ رونا، تیرے دن جیسا کوئی دن نہیں۔ اور سید الشہداء نے کیا کہا؟ کبھی اس پر ظلم نہ کرنا جس کا خدا کے سوا کوئی ناصر و مددگار نہ ہو۔ اسی طرح یہ سلسلہ میں نے صرف پنجتن کے گنوائے، جس گنتی میں کسی اپنے پرائے کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے۔ جو اسلام کے دائرے میں ہے وہ ان پانچ ہستیوں کو مانتا ہے، ان کا انکار نہیں کر سکتا۔ الہ آخر، اگر ہم لوگ اثنا عشری کی بات کریں، الہ آخر ہر ایک کے اوپر ظلم و ستم ہوا۔ مجھے بتائیے، رسول اللہ کو اتنی تکلیف پہنچی، کیوں ان کا حساب آج تک مکمل نہ ہوا؟ تکلیف پہنچانے والے تکلیف پہنچا کر چلے گئے اور بس۔ امیر المومنین 25 سال گلے کے اندر ہڈی اور آنکھ میں کانٹا لے کر بیٹھے رہے، ان کے اس صبر کے بارے میں عدالت الہی کیا کہتی ہے؟ وہ فاطمہ الزہرا جو ناراض اس دنیا سے گئی اور ہر ایک نے اس کا اقرار کیا، اس فاطمہ الزہرا نے احتجاجاً اتنا کہا، میری قبر کا نشان مٹا دینا جب تک صاحب قبر نہ آئے۔ وہ ایک مرحلہ باقی ہے۔ اسی لیے ایک شخص میرے مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اس نے کہا، آپ کیوں نہیں فدق واپس لیتے؟ خلیفہ بن گئے ہیں آپ، جانتے ہیں چوتھے نمبر پر آپ کو خلافت ظاہری ملی۔ آپ نے کیا جواب دیا؟ نہ جو ظالم تھا وہ باقی، نہ مظلوم باقی، اب معاملہ اللہ پر ہے۔ میں حق دلاؤں تو کس کو؟ زہرا چلی گئی۔ میں اگر واپس دوں تو کس کو؟ جس نے دعویٰ کیا تھا وہ لینے والے ہاتھ نہ رکھے اور وہ ناراض گئی۔ اب اللہ فیصلہ کرے۔ اور اسی طرح امام حسن مشتبہ، آپ سب جانتے ہیں، 24,000 کا لشکر لے کر جنت کا سردار ایک امیر کے سامنے، ایک بادشاہ کے سامنے کھڑا ہوا تھا۔ مسلمانوں کا مقابلہ مسلمانوں سے ہوا اور مسلمانوں نے جنت کے سردار کو ایک دفعہ ایک امیر کے سامنے اور دوسری دفعہ ایک بادشاہ کے سامنے مار دیا۔ یہ سارے جو ظلم ہوئے، اور اس کے بعد آپ سب جانتے ہیں داستان اسلام کی کوئی اس کے بعد روشن نہیں ہے۔ تمام ادیان جتنے بھی گزرے ہیں، ہر ایک کے اوپر، ایک کے بعد دوسرے کے اوپر ظلم ہوا۔ خود اہل بیت نے فرمایا، شہادت ہمارے لیے سعادت ہے، ہم میں سے کوئی یا تلوار سے قتل کیا جائے گا یا زہر سے مسموم کیا جائے گا۔ یہ سارا زمانہ جو رسول سے شروع ہوا اور امام حسن عسکری تک، ظلم پر ظلم، ستم پر ستم ہوتا رہا، اور ائمہ خاموش رہے، صبر کرتے رہے کہ خدا آخری فرزند کے ذریعے کیا کرے گا؟ عدل، انصاف۔ وہ عدل اور وہ انصاف اس کے ہاتھ میں ہے جو صاحب الامر ہے۔ امر کون سا ہے؟ رسول کے زمانے کا۔ امر کون سا ہے؟ علی کے زمانے کا۔ امر کون سا ہے؟ فاطمۃ الزہرا کی ویران قبر کا۔ امر کون سا ہے؟ حسن مشتبہ کی تنہائی کا۔ حکم الہی کیا ہے؟ کہ جب وہ ظہور کرے تو وہ کہے، انا جدی الحسین قتلوہ عطشانا، میرے جد وہ ہیں جنہیں پیاسا شہید کیا گیا۔ بس جو اس امر کو
اس حکم کو لے کر آئے گا وہ صاحب الزمان صاحب الامر علیہ الصلوۃ والسلام سے صرف ایک زمانے تک نہیں اثنا عشری تمام بارہ اماموں کے ادوار سے خاتم الانبیاء سے لے کر آخری امام تک آپ کی اپنی ذات تک چلتا ہے وہ ہے جو رسول کے زمانے سے لے کر اس زمانے تک جو آخری دور ہوگا اس تک اللہ کے حکم کو اجرا کرنے والا ہے یہ آپ کا مقام ہے اسی لیے میری جان قربان میرے مولا خاتم الاوصیاء پر آپ نے فرمایا کہ المہدی طاؤس اہل الجنہ مہدی جنت والوں کے درمیان طاؤس کی مانند ہے اور پھر اس کے بعد رسول اللہ فرماتے ہیں المہدی کا کوکب دری فی افق السماء جنت میں طاؤس یعنی تاج ایسا تاج جو باقی ساری چیزوں کے درمیان طاؤس کے اگر ہم لغوی معنی کریں تو وہ مور کے ہیں مور وہ پرندہ ہے جو بہت خوبصورت ہے جس کے اندر رنگ ہے اور آپ کو طاؤس کا یقیناً اس کی خوبصورتی سے شباہت دینا ہے طاؤس یعنی چاند جیسا تاج جیسا خوبصورت مرصع کہاں بہشت میں اور آسمان پر کوکب دوری ہے چمکتا ہوا ستارہ ہے وہ جو صاحب الامر ہے دیکھیں میرا اور آپ کا زندہ امام ہے یہ ہم تاریخ کی بات نہیں کر رہے اس پوائنٹ کو ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے آپ نے یہ بات بارہا علماء کرام سے سن رکھی ہوگی کہ جب امام ظہور فرمائیں گے انشاءاللہ تو دیکھنے والے امام کو دیکھ کر کریں کہیں گے یہ امام تھے ان کو تو میں جانتی تھی ہم اس زندہ امام کی بات کر رہے ہیں کہ جن کو آپ نے دیکھا ہے آپ نے ملاقات کی ہے انہوں نے آپ کی مشکل کشائی کی ہے وہ آپ سے ملے ہیں وہ زندہ ہیں ہم انہیں درک کرتے ہیں ہم انہیں پہچانتے نہیں ہیں ہم انہیں جانتے ضرور ہیں ہم ان کی معرفت نہیں رکھتے وہ بارہ اماموں میں کیا ہے جنت میں طاؤس اور عرش پہ کوکب دری چمکتا ہوا ستارہ آپ نے سنا رسول اللہ معراج پر گئے نبی فرماتے ہیں جب کعبہ قوسین کی منزل آئی جہاں پر پروردگار عالم نے تقرب اور عظمت ایسی عطا کی جو بشریت میں مخلوق میں کبھی کسی کو عطا نہ ہوئی تھی تو اللہ نے مجھ سے کہا یا محمد لو ادنا عبدا من عبادی عبدنی ثم جاہدو لولایتہم ادخلتہم النار میرے بندوں میں سے کوئی بندہ میری اتنی عبادت کرے کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے اس کا وجود پاش پاش ہو جائے ختم ہو جائے لیکن وہ میرے اولیاء کی ولایت کو اگر نہ مانتا ہوں میں اسے اپنے نار جہنم میں داخل کروں گا رسول اللہ فرماتے ہیں میں نے اللہ سے کہا پروردگار من اولیاء تیرے وہ ولی کون ہیں جن سے تو اتنی محبت کرتا ہے کہ ان کی ولایت کو قبول کیے بغیر تو عبادت کرنے والے کی عبادت کو قبول نہیں کرتا تو جواب آیا اتحب ان تراہم اے محمد آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو کعبہ قوسین کی منزل پر اپنے خاصان کی اپنے ولی اپنے محبوبوں کی زیارت کروائیں قالوا بلا بے شک پروردگار میں چاہتا ہوں حکم آیا کعبہ قوسین حکم آیا تقدم امامک ایک قدم اور آگے آئیے ولایت تقرب ہے ولایت توحید ہے ولایت بندگی ہے ولایت اللہ کے ساتھ نزدیک ہو جانے کا نام ہے کعبہ قوسین ہو جب ولایت آ گئی تو او ادنا ہو جاتا ہے یعنی اس سے زیادہ نزدیک اس سے زیادہ قریب جس کو ہم الفاظ میں یا اپنے احساسات کے اندر ڈیفائن نہیں کر سکتے نہیں بتا سکتے وہ او ادنا اس سے زیادہ قریب کیا ہے ہمارے ہاں قربت یہ ہے کہ ایک کمان کو دوسرے کمان کے اوپر رکھ دیا جائے اس سے زیادہ ہم اور کیا قریب کریں گے کعبہ قوسین یہی ہے نا معنی کہ ایک کمان کے اوپر دوسری کمان کو رکھ دینا او ادنا کوئی سمجھائے مجھے اس سے زیادہ اور کیا قریب کریں
لیکن اللہ نے کہا جب کہا کہ میں تیرے ولی کو دیکھنا چاہتا ہوں اولیاء کو دیکھنا چاہتا ہوں کہا اور نزدیک آؤ فرماتے ہیں میں نزدیک گیا حکم آیا ارفع رأسک وانظر الی ساق العرش اپنے سر کو اٹھائیے اور ساق العرش پر نگاہ کیجئے عرش کے اوپر دیکھیے رسول فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ وہاں پر 14 نام کندہ کیے گئے تھے ہر نام روشن تھا ہر نام مزین تھا ان کے درمیان ایک نام کوکب دھری کے معنی چمکتے ہوئے موتی کے معنی سب سے نمایاں ہے 14 نام لکھے ہیں محمد سے شروع ہوتا ہے اور محمد پر ختم ہوتے ہیں خداوند کریم نے ہر ایک کو اپنا خاص بنایا ہے ہر ایک کی ولایت کو اپنے لیے اور اپنے بندوں کے لیے لازم قرار دیا ہے لیکن نبی کا سوال کیا ہے من هو القائم اے پروردگار یہ بیچ میں قائم کون ہے کہ جس کا نام سب سے روشن ہے سب سے نمایاں ہے سلوات اللہم صلی اللہ محمد قائم محمد جب سوال کیا کہ یہ بیچ میں نام قائم کون ہے تو جواب آیا هو القائم یہ قیام کرنے والا ہے اور یہ کیا کرے گا قائم یعنی کیا یحلل حلالی ویحرم حرامی جو میرا حلال ہے اس کو حلال اور جس کو میں نے منع کیا اس کو منع وینتقم اعدائی صاحب الامر والی بات کہ جو میرے دشمن ہیں یہ ان سے انتقام لے گا رسول اللہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ تمام 14 ناموں میں وہ کوکب دری کی مانند عرش پر چمک رہا تھا اور پھر دوسری جگہ سید الاوصیاء نے فرمایا المہدی طاؤس اہل الجنہ وہ جنتیوں کے درمیان طاؤس تاج کی مانند ہے چاند کی مانند ہے سب سے نمایاں اور خوبصورت ہے جنت کیا ہے وہ خدا جو اپنا احسن الخالقین ہونا وہاں دکھائے گا وہاں لحن داؤدی کا لطف آئے گا وہاں خدا دکھائے گا کہ ابراہیم میرا کیسا خلیل ہے وہاں وہ دکھائے گا کہ موسیٰ سے میں کیسے کلام کرتا ہوں وہاں خدا نے جنت میں ہمارے آنکھوں کے سامنے روشن کرنا ہے کہ وہ محمد کو اپنا کیسا حبیب دکھاتا ہے اور جنت کی خوبی کو اگر ہم یہ کہیں کہ وہ ایسا ہے کہ قصر ہے محل ہے نہریں ہیں بھیڑیں ہیں غلمان ہیں بہترین میوے ہیں سونے چاندی کے برتن ہیں تو دیکھیے میں یہ ایک تصور ساتھ واضح کرتی چلوں کہ یقیناً قرآن کے اندر ان ساری باتوں کا تذکرہ ضرور ہے اور یہ تذکرہ یہ شبیہ اس لیے دی گئی ہے کیونکہ ہماری امیجنیشن اسی طرح کام کرتی ہیں خدا نے ہمیں جنت کی ان چیزوں کے ذریعے سے صرف یہ بتایا ہے کہ اس کا جمال یا اس کی گلوری یا اس کی خوبصورتی کس طرح سے ہوگی ہم سے اگر کہا جائے کہ بہت خوبصورت جگہ ہے تو ہماری امیجنیشن جس طرح ماں کے شکم میں جو بچہ ہوتا ہے جو بیبی ہوتا ہے بوم کے اندر اس سے کہا جاتا ہے کہ باہر کی دنیا بڑی ہے تو جانتے ہیں بچہ کیا کہتا ہے کہ تب اتنی بڑی کہ میں اپنے ہاتھ پھیلا دوں گا اس سے کہتے ہیں نہیں اس سے بھی بڑی تو وہ کہتا ہے اتنی بڑی کہ میں اپنی ٹانگیں پھیلا دوں گا اس سے کہتے ہیں نہیں اس سے بھی بڑی یہ ماں کا پیٹ جو ہے یہ بہت چھوٹا ہے اور آنے والی دنیا بہت بڑی ہے اس سے بھی بڑی تو بچہ سمٹ جاتا ہے اور کہتا ہے میں نے کیا کرنا ہے اتنی بڑی دنیا سے میرا کیا لینا دینا مجھے تو اتنی دنیا بھی بہت ہے یہاں کی آوازیں اچھی لگتی ہیں بچہ رنگوں کو پہچانتا ہے اور وہاں جو اسے کھانا ملتا ہے اس سے زیادہ اسے لطیف مزیدار کوئی کھانا نہیں لگتا بس اس کی امیجنیشنز کبھی بھی اس دنیا کی وسعت کو نہیں سمجھ سکتی اسی طرح ہم جب چاہتے ہیں کہ ہم جنت کو سمجھیں تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جنت کے اندر یہ ہے ورنہ جنت کا حسن کیا ہے وہاں کی خوبصورتی کیا ہے جب بہشتی جنت میں جائیں گے تو ان سے کہا جائے گا یہاں نہ عروج ہے نہ زوال ہے نہ اندھیرا ہے اور نہ ہی کسی طرح کی تاریکی ہے یہاں ہر وقت نور ہے یہاں ہر وقت روشنی ہے یہاں ہر وقت عروج ہے یہاں کوئی زوال نہیں ہے
لہٰذا جنتی اسی سمجھ کے ساتھ جب رہیں گے تو یک دفعہ دیکھیں گے اس نور کے درمیان نورانی ماحول میں سورج طلوع ہو رہا ہے اور ہر جگہ روشن تر ہو رہی ہے اور زیادہ نورانی ہو رہی ہے اور وہ اللہ سے سوال کریں گے کہیں گے کہ پروردگار محمد صلوات اللہ سوال کریں گے اور کہیں گے پروردگار تو نے کہا تھا یہاں کوئی زوال نہیں یہاں کوئی اندھیرا نہیں یہاں ہر وقت نور ہے سورج تو اب طلوع ہوا ہے نور تو اب ساتے ہو رہا ہے روشنی تو اب آ رہی ہے جنت تو اب لگ رہی ہے کیا وجہ ہے کہ یہ نور کیسا ہے خدا کی جانب سے جواب آئے گا ان اللہ لا یخلف المیعاد اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا یہ جنت روشن تھی روشن ہے نورانی ہی رہے گی البتہ اس جنت کا حسن یہ ہے کہ جب جناب فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ وسلم آپ کے چہرے پر مسکراہٹ آتی ہے تو اس مسکراہٹ سے جنت حسین ہو جاتی ہے اس سے ہر جگہ نور پھیل جاتا ہے بس اسی لیے جنتیوں میں جو سب سے انشاءاللہ کے سب اللہ سے جنت مانگتے ہوں نہ حور کے لیے نہ غلمان کے لیے نہ قصر کے لیے نہ لہر کے لیے جنت مانگے تو جنت عدن مانگے اس جنت عدن کی خوبصورتی کیا ہے دیکھیے جنت کے معانی ہمیں صحیح سمجھنے کی ضرورت ہے نا اس خدا نے لطف جنت عدن کا یہ رکھا ہے کہ اس کی جو باؤنڈریز ہیں جنت کی جو حدود ہیں وہ حدود اہل بیت کی جنت کے ساتھ جڑی ہوئی ہوں یہ اس کی خوبصورتی ہے کہ ہم ان کے ہمسائے میں وہاں پر ہوں تو جنت جہاں پر اللہ نے اپنی اس خوبصورتی کو دکھایا ہے بی بی کی مسکراہٹ یہ معنی رکھتی ہے وہاں کہا جائے مہدی اس جنت کا تاج ہے میرا اور آپ کا امام وہاں کا سب سے خوبصورت ترین ہے نہ ابراہیم نہ اسماعیل نہ عیسیٰ نہ موسیٰ نہ نوح 124,000 انبیاء 12 امام موجود لیکن پاؤس میرا اور آپ کا زندہ امام جس ہستی کو یہ مقام دیا گیا اور یہی وجہ ہے کہ ہم اس ذات کو بیان نہیں کر سکتے جس نے جب ظہور فرمانا ہے انشاءاللہ تو آپ کے جسم اطہر پر وہ لباس ہوگا جس کو جب یعقوب نے اپنی آنکھوں سے لگایا تو ان کو بینائی اللہ نے عطا کی جن کے ہاتھ میں وہ علم ہے جو جنگ بدر میں رسول اللہ کے ہاتھ میں صفین میں امیر المومنین کے ہاتھ میں کربلا میں سید الشہداء ابو الفضل العباس کے ہاتھ میں تھا جن کو خداوند کریم نے وہ ہتھیار عطا کر رکھا ہے جس کو جبرائیل نے اس قصیدے کے ساتھ کہا تھا لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار کہ اگر کوئی ہتھیار خداوندی ہے تو اس سوائے اس ذوالفقار کے کچھ بھی نہیں ہے اور وہ ہستی جس کے ظہور یا جس کے وجود جس کے ہونے کی جب خبر دی گئی تو فاطمہ تو زہرا مسکرائی تھی وہ ہستی ہم انہیں بیان نہیں کر سکتے جب وہ بیعت کے لیے اپنے ہاتھوں کو پھیلائیں گے تو اس وقت اس سے پہلے کہ کوئی بندہ بشر مخلوق ان کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے آئے آسمان سے 40,000 ملائکہ کا لشکر اترے گا اور کہے گا ہم 10 محرم عصر کے وقت سے خدا سے دعا کرتے تھے کہ اے پروردگار کب تیری عدالت ہوگی کب وہ صاحب الامر آئے گا جو منتقم خون حسین کہلائے گا ہم اس کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتے ہیں تو اس کے ہاتھ اس مولا کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے بشر سے پہلے ملک اتریں گے اور بیعت کریں گے جن آئیں گے اور بیعت کریں گے پھر اس کے بعد بشریت آئے گی اور آپ سے ملحق ہو جائے گی ہم اس ہستی کو نہیں بیان کر سکتے میری جان قربان جس کا ایک لمس ایک ٹچ ایک چھو لینا عقل انسانی کو 40 افراد کے برابر رشد دے گا
جو اپنے ہاتھ میں وہ معجزہ رکھے گا جو اللہ کے رسول نے جب ابو جہل کو دکھایا تھا تو ابو جہل لاجواب ہو گیا تھا، چاند کو دو ٹکڑے کر کے دکھایا، جو وہ معجزہ دکھائے گا امیر المومنین کے سامنے۔ قریش مکہ آئے اور کہنے لگے، اے علی، محمد تو چاند دو ٹکڑے کرتا ہے، کیا آپ جانوروں کے اوپر رکھے ہوئے لباس سے کلام کر سکتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا تھا، بے شک اللہ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے، ہم ایسا کر سکتے ہیں، اور آپ وہ معجزہ بھی لوگوں کو کر کے دکھائیں گے۔ ہر وہ چیز جو اللہ نے آسمان سے اتاری، چاہے وہ صحیفہ تورات ہو، زبور ہو، انجیل ہو، یا پھر کوئی دوسرا ہو، آپ ہر ایک سوال کرنے والے کو اس کے علم کے حساب سے جواب دیں گے۔ ایسا معجزہ خدا بندے کریم آپ کے ہاتھ میں رکھے گا کہ جب آپ بام کعبہ پر ظاہر ہوں گے، کوئی آپ کا تعارف نہ دے سکے گا سوائے آپ کی اپنی ذات کے، سوائے آپ کے اپنے وجود کے۔ معرفت امام کے لیے یہ چار جملے ہم اپنی زندگی کا عنوان بنا دیں، جو امام جب ظہور فرمائیں گے تو خود بتائیں گے میں کون ہوں۔ فرمائیں گے، انا بقیت من آدم، انا ذخیرت من نوح، انا مصطفیٰ من ابراہیم، و انا صفت من محمد۔ اے لوگوں، میں حضرت آدم کا باقی مانتا ہوں، جو آدم نے کیا اس کی تنہا نشانی میں ہوں۔ انا ذخیرت من نوح، نوح کے زمانے میں طوفان آیا، ہستی مٹ گئی، مخلوقات میں کچھ بھی باقی نہ بچا، جو بچا وہ حضرت نوح کے خزانے میں سے تھا، اور ان کے خزانے کا باقی ماننا میں ہوں۔ انا مصطفیٰ من ابراہیم، حضرت ابراہیم اللہ کے حضور حاضر ہوئے اور کہنے لگے، اے پروردگار، میں چاہتا ہوں کہ میری نسل پاک میں سے تو اپنی امامت اور اپنی ہدایت کو چلا۔ تم اب چلا ابراہیم، اللہ نے حضرت ابراہیم کے اوپر 35 مختلف طرح کی ابتلاءات اور آزمائشوں کو ڈالا۔ ابراہیم 35 آزمائشوں سے گزرے تو اللہ نے نسل ابراہیم میں اسماعیل اور ہاجرہ کو قرار دیا۔ وہ اسماعیل و ہاجرہ جو آج سے صدیوں پہلے ایک بے آب و گیا زمین میں اکیلے تھے، اتنی حیران کن بات ہے، امامت کیسے نسل ابراہیم میں آئی ہے کہ وہ اکیلے تھے، کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، لیکن اللہ نے اس ماں کی دوڑ کو بھی یاد رکھا، آج رکن اسلام بنایا، اور اس بچے کے بلکنے کو اور اس کی ایڑی رگڑنے کو قائم کر دیا کہ یہی سزاوار ہے کہ ان کی نسل میں سے امامت چلے۔ فرمایا، انا مصطفیٰ من ابراہیم، نسل ابراہیم میں سے جسے چنا گیا ہے وہ انتخاب الہی میں ہوں، اور اس کے بعد جو آپ فرمائیں گے وہ اولین اور آخرین میں کبھی کسی نے نہیں کہا۔ آپ فرمائیں گے، انا صفت من محمد، میرے اندر وہ اوصاف ہیں، وہ کوالٹیز ہیں، وہ ایٹریبیوٹس ہیں جو محمد کے تھے۔ کبھی کسی نے یہ دعویٰ نہ کیا، کبھی کسی نے یہ بات نہ کی، سوائے آپ کی ذات کے، وہ بھی خانہ کعبہ میں اپنی ذات کا تعارف دیتے ہوئے، مصطفیٰ من محمد کیا، انا صفت من محمد کیا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں، اللہ نے جو بہترین خزانے میں جو سب سے زیادہ انمول گوہر ہے وہ محمد ہے، جس کے معنی ہے تعریف کیا گیا۔ ذات رسول اللہ کو اللہ نے حمد کے حصار میں رکھا ہے۔ کبھی انشاءاللہ توفیق ہوئی تو ضرور اس کے اوپر مفصل بات کریں گے کہ اللہ نے ذات محمد کو حمد، تعریف، الحمدللہ رب العالمین، اللہ کو اپنے لیے تعریف پسند ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ تمام تر تعریفیں اللہ کے لیے، بہترین حمد، بہترین تعریف اللہ کی کیا ہے؟ الحمدللہ پڑھنا۔ اس کو تسبیحات میں بھی خدا نے افضل ترین اذکار میں قرار دیا ہے، اور اسی صفت کا عکس اللہ، اللہ نے اپنے خاتم کو بنایا، اور کس طرح زمین پر نام رکھا محمد، تعریف کی گئی، گزشتہ امتوں میں کہا احمد، جس کی تعریف ہوتی رہی، آسمان پر کہا محمود، جو جس کی تعریف، جو تعریف کے لائق ہے، جو پرچم آپ کو دیا، جو آپ کا علم، روز جزا اٹھایا جائے گا، ولواء الحمد، اور محشر کے دن جہاں پر خاتم الانبیاء کھڑے ہو کر اپنے وصی، اپنے وزیر، اپنے ولی کو کہیں گے، انت قسیم الجنت والنار، اور وہاں حق اور باطل، جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا، اس مقام کو مقام محمود کہا۔
گزشتہ امتوں میں بھی تعریف ہے، اس امت میں بھی تعریف ہے، آسمان پر بھی تعریف ہے، پرچم بھی لوا اور حمد تعریف کے لائق ہے، اور جو مقام ہے اس میں بھی سوائے تعریف اور حمد و ثنا کے کچھ بھی نہیں۔ تعریف یعنی کیا؟ جب انسان کسی کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اٹھنے ٹیکتا ہے اور اس کی تعریف کرتا ہے۔ ذات محمد اگر گزشتہ میں تھی، آسمان پر تھی، زمین پر تھی، نمائندگی کر رہی تھی، یا پھر پروردگار عالم نے ان کو روز محشر کوئی مقام عطا کیا، تو وہ تعریف ہے۔ اسی لیے فرمایا انا صحبت من محمد، اللہ نے بھی مجھے وہ اوصاف دے رکھے ہیں جس کے اندر صرف خدا کی تعریف، اس کی حمد و ثنا ہے، کوئی ان کا مقابلہ، کوئی ان کے متوازن نہیں ہو سکتا۔ بس وہ ہستی جب فرمائیں گی کہ اللہ نے میرے اندر اول العزم انبیاء کی تمام تر فضیلتوں کو یکجا کر دیا، روئے عرض کا ہر ہادی، ہر متلاشی، ہر وہ جو اپنے اندر حق کی تشنگی رکھتا ہوگا، وہ گھٹنے ٹیک دے گا اور کہے گا کہ ہم آپ کی اطاعت کرنا چاہتے ہیں۔ فرق یہ ہے کہ جو اپنے حضور کی طلب میں ہوگا، وہ امام کے ظہور کے ساتھ ہی آپ سے ملحق ہو جائے گا، مل جائے گا، جڑ جائے گا، کیونکہ وہ اپنے اوپر کام کر رہا تھا۔ اور جو امام کے ظہور کے انتظار میں تھا، وہ امام سے سوال کرے گا، نشانی مانگے گا، یہ معجزہ دکھاؤ، وہ سوال دکھاؤ، اس کے بارے میں بتاؤ، اس کے بارے میں بتاؤ۔ تو ہمارا فوکس امام کا ظہور نہیں، اپنا حضور ہے کہ ہم حاضر ہو جائیں تو امام کی تیاری ہوگی، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان کے منتظر ہیں، اور ہم وہ کر رہے ہیں جس سے ہمارا اور امام کا الحاق ہو سکے، کہ جیسے ہی وہ ظاہر ہو جائیں تو حاضر تو ہم تھے، ہم اپنے حضور میں کوشاں تو تھے۔ لہٰذا ہمارے پاس جو فرق تھا وہ یہ تھا کہ وہ مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ وہ کون سے امام ہیں۔ جیسے ہی انہوں نے وہ پردہ ہٹا دیا، ہم ان سے جا کر جڑ گئے۔ یہ ہے فلسفہ، یہ ہے آسان سی بات جو پروردگار عالم نے ہمارے لیے ہماری زندگی کا عنوان بنا کر رکھی ہے۔ اور اسی لیے کہتے ہیں جو منتظرین ہیں امام کے، وہ اپنی زندگی کو جوڑتے ہیں کربلا سے۔ دیکھیے آج کل تو بہت زیادہ ہمارے پاس عنوانات یا بہت سارے مواقع، اوکیزنز ایسے آ جاتے ہیں جہاں ہم اپنے لیے کچھ بھی، کسی بھی طرح سے اپنی زندگی کے اندر کوئی فیسٹیویٹی، کوئی بھی حرکت، کوئی ایکٹیویٹی، کچھ بھی رکھتے ہیں۔ یہ ہمارا کلچر بن چکا ہے۔ جو امام کا منتظر ہے اور جو کربلا پر روتا ہے، اس کی زندگی کا عنوان بہت مختلف ہے۔ دیکھیے ہم 72 پر اس لیے نہیں روتے کہ ان کے ساتھ ظلم ہوا تھا، ہم 72 پر اس لیے روتے ہیں کہ ہم ان کی یاد میں اپنے آپ کو حسینیت سے اتنا نزدیک کر لیں کہ جب مہدویت ظاہر ہو تو ہم 72 سے موٹیویشن لیتے ہوئے 313 میں شامل ہو جائیں۔ یہ 72 کا راستہ سیدھا 313 میں جاتا ہے، ہم اسی ہائی وے پر، اسی راستے پر، اسی پاس پر ہیں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ لہٰذا ہماری زندگی کا عنوان بھی اس کے سوا کچھ بھی نہیں۔ آپ لوگ جس دنیا میں رہتے ہیں، یہاں آپ کے بچوں کے سامنے بڑے چیلنجز ہیں، یوتھ کے سامنے، یونیورسٹی کو، ایون جو پروفیشنل لائف کے اندر ہیں، جو کام کرتے ہیں، آپ کبھی ان سے پوچھیے کہ وہ اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہیں؟ آپ اپنے بچوں سے آج صرف اتنا سوال کریں کہ ان کی زندگی بطور ناصر امام کہاں ہے۔ اور اگر آپ کو انہیں گائیڈ کرنا ہے تو ایک چھوٹی سی چیز جو میں اپنے بچوں کو سمجھانے کے لیے، جب وہ چھوٹے ہیں تو وہ چھوٹے ہیں، جب وہ ٹین ایج ہو رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ مختلف ہے، پھر اس کے بعد اس سے نکلیں گے تو ان کے سامنے کچھ گولز، کچھ ٹارگیٹس ہوں گے، ہم اب یہاں داخل ہو رہے ہیں، ہماری لائف کا جو نیا فیز شروع ہو رہا ہے وہ کون سے والا ہے۔ ہم کربلا سے 72 سے 313 میں ہیں، بچہ چھوٹا ہے تو اس سے کہیں تم لشکر امام زمانہ 313 کے اصغر، آپ کا بچہ ٹین ایجر ہے تو اس سے کہیں تم قاسم ہو، تم علی اکبر ہو۔ یہ ہماری زندگی کے عنوانات ہونے چاہیے۔ ٹین ایجر کیا ہے؟ ٹین ایجر یہی ہے کہ جو جائے اور پوچھے کیا میرا نام شہدا کی فہرست میں موجود ہے، یہی ہے ٹین ایجر کی ڈیفینیشن جو ہمیں کربلا سے ملتی ہے۔ آپ کا بچہ اگر آج سوچتا ہے
کہ امام کے لشکر سے 313 میں میں کہاں ہوں؟ تو آپ کہتے تو قاسم ہو، امام بلائیں گے نہیں، تمہیں جانا ہے اور پوچھنا ہے. اور اگر وہ بڑا ہو گیا ہے تو اس سے کہیں 313، تو اس کا مطلب ہے تم بڑے ہو گئے، علی اکبر اور نماز فجر کے لیے سب کو جگانا تمہارا فرض بنتا ہے. کیوں امام نے نماز فجر ایک 18 سال کے جوان سے دلوائی تھی؟ کہ یہ بوڑھوں کا کام نہیں، یہ جوانوں کا کام ہے جو نیند کو قربان کرتے ہیں اور دوسروں کے لیے مقیمون الصلاۃ بنتے ہیں. اور اسی طرح اگر زندگی کے دوسرے حصے میں جناب وہاب کربی، جناب مسلم ابن اوستجا، زوجہ زہیر بن قین، زوجہ حبیب ابن مظاہر، جناب وہاب کربی کی زوجہ، ان کی والدہ، اور جتنی بھی قبیلہ بنی ہاشم کی مؤمنات مستورات ہیں، چاہے وہ جناب سکینہ ہو، جناب فاطمہ کبرا ہو، یا جناب ام کلثوم، جناب ام رباب، ام لیلہ، یہ ساری وہ ہستیاں ہیں جو چھوٹی عمر سے لے کر، ٹین ایج سے لے کر مڈل ایج اور پھر بڑی ایج تک کی ہیں. ہمارا عنوان ان 313 میں وہاں سے ملتا ہے کہ میں ابھی کہاں ہوں. میں سکینہ ہوں، میں جناب فاطمہ کبرا ہوں، میں جناب ام کلثوم ہوں، میں ام لیلہ ہوں، میں ام رباب ہوں. میں نے بچہ دینا ہے، میں نے سر کا تاج دینا ہے، میں نے بھائی قربان کرنا ہے، میں نے خود پیش ہو جانا ہے، میں نے اپنے مسلک کو دیکھنا ہے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے حوصلہ بننا ہے، یا میں نے اپنے مرد کے ساتھ اس کی پروفیشنل لائف میں داخل ہو کر اس کو گائیڈ کرنا ہے. حبیب ابن مظاہر کی زندگی میں اگر ان کی زوجہ نہ آتی تو کبھی وہ کربلا نہ پہنچتے. زہیر بن قین کے پیچھے اگر جناب دیلم ان کی زوجہ نہ ہوتی تو کبھی بھی وہ امام سے ملاقات کے لیے نہ جاتے. جناب وہاب کلبی کے پیچھے ان کی ماں نہ ہوتی، ان کی زوجہ نہ ہوتی تو کبھی بھی وہ عیسائی سے مسلمان ہو کر امام کے قدم میں اپنی جان قربان نہ کرتے. یہ آپ تھیں جنہوں نے لوگوں کو بدلا ہے، یہ آپ ہیں جو اپنے گھر کے عنوانات دیتے ہیں، یہ آپ ہیں جو گھر کا ماحول بناتے ہیں. آپ تھیں تو 72 پورے ہوئے تھے، آپ ہوں گی تو 313 پورے ہوں گے. کوئی اور نہیں، دیلم یہاں بیٹھی ہے زوجہ زہیر بن قین. کہیں اور تلاش نہ کریں، میرے اندر ہے، آپ کے اندر ہے. جناب توبہ صرف ایک بات تھی، میں حاضر ہوں، آپ ظاہر ہو جائیں. مسلم ابن عقیل کوفے کی ان گلیوں میں جناب توبہ کے دروازے پر پہنچ گئے، اور توبہ نے اس کوفے میں جہاں کوئی ان کا ساتھ دینے والا نہیں تھا ایک سکسیسر بن بنائی ہے. کیا ہے؟ حاضر رہیں، پیش رہیں، ہماری زندگی کے عنوانات، ہماری عمر رواں گزرتی رہے اور اس کے عنوانات 313 کے مطابق بدلتے رہیں، بڑھتے رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جانتے رہیں اب ہمارا کردار کیا ہے، اب ہمارا فریضہ کیا ہے، اب ہمیں کس طرح سے 313 میں کنٹریبیوٹ کرنا ہے. تو یقین جانیے، آپ یہاں رہیں یا کہیں رہیں، آپ 313 سے دور نہیں ہیں، آپ کی زندگی کا عنوان ان سے الگ نہیں ہے. آپ کا اس ان تک شامل ہونے کے لیے بڑے سے بڑا چیلنج اور اس کا سلوشن آپ کا نظریہ، آپ کا ویژن آپ کو خود دے گا. آپ خود سمجھ جائیں گے کہ اگر میرا یہ گول ہے، میرا یہ فرض ہے، میری یہ رسپانسبلٹی ہے، تو مجھے کیا کرنا ہے، مجھے ادھر کس طرح سے چلنا ہے. اور جب ہم اس بات کو سمجھ لیتے ہیں، خواہ ہماری اولاد ہو، خواہ ہمارا خاندان ہو، خواہ ہماری زندگی کا کوئی بھی اثاثہ ہو، فضل خدا یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو حسین حسینیت پر قربان کرنے کے لیے آمادہ ہیں. یہ ہماری ماؤں کا ہمارے اوپر احسان ہے کہ انہوں نے ہمیں گھٹی کے اندر حب محمد و آل محمد کو پلایا ہے. تاریخ گواہ، سرزمین کربلا سے اس طرح کے کردار، اس طرح کی ہستیاں نمودار ہوئی جن کی مثال کسی مذہب، کسی کلچر، کسی تہذیب، کسی مذہب، کسی مسلک میں نہیں ملتی. میرے مولا امیر المومنین نماز شب کی دعاؤں میں اللہ سے دعا کرتے ہیں، پروردگار مجھے ایسا بیٹا عنایت کر جو میرے حسین کا یاور و ناصر رہے. اللہ نے ابوالفضل العباس دیا. 19 رمضان جب آپ کے سر اطہر پر فرق شگافتہ لگا، آپ کے سامنے آپ کے 18 بیٹے موجود تھے، آواز لگائی، فرمایا میرا فرزند عباس کہاں؟ ابوالفضل عباس حاضر ہوئے. میرے مولا نے فرمایا، اے میرے لال، جنگ صفین تھی، تو جنگ کرنے کے لیے بیتاب تھا اور میں نے تجھے اجازت نہ دی، جانتے ہو کیوں؟ میرے مولا خاموش رہے.
فرمایا اے ابو الفضل عباس تو ذخیرہ کربلا ہے، میں نے تجھے کربلا کے لیے محفوظ کر رکھا ہے، تو حسین کا ناصر بنے گا، تو حسین کا مددگار ہوگا۔ بس عباس یہ جانتے تھے کہ میرا آقا، میرا مولا، میرا قبلہ، میرا محور، میرا مرکز حسین۔ یہاں تک کہ عاشورہ کا دن، رمضان کا جب دن آیا، روایت کہتی ہے کہ ابو الفضل عباس مولا کے امر کے انتظار میں رہے، لیکن ایک دفعہ میرے مولا نے ایک منظر دیکھا۔ دیکھا جناب سکینہ خیمے کے اندر بار بار جاتی ہے اور وہاں سے بار بار باہر آتی ہے۔ آپ نے بچی سے پوچھا، اے میری لاڈلی، ایسا کیا کہ بار بار اس خیمے میں جاتی ہے؟ جواب دیا ہے، چچا اس خیمے میں کچھ مشکیزیں رکھے ہیں، میں انہیں چوستی ہوں، شاید ایک قطرہ اس کے اندر پانی موجود ہو۔ ابو الفضل عباس نے یہ سنا، تاب نہ لا سکے، سید الشہداء قدموں میں گر گئے۔ فرمایا، اے میرے آقا، اس نے جہاد نہیں دیتے نہ دیجیے، بس اتنی اجازت دیجیے کہ ان پیاسے بچوں کے لیے پانی لے لو۔ میرے آقا نے اجازت دی۔ جب بھی کوئی مجاہد میدان کی جانب جاتا تھا تو کہتے ہیں کہ وہ ہتھیار لے کر جاتا تھا، لیکن ابو الفضل عباس سقائے سکینہ بن کر جاتا ہے، سینے پر مشک سکینہ کو سجایا، ایک ہاتھ میں علم اپنے دفاع کے لیے، ایک ہاتھ میں نیزہ لیا، دوڑتے ہوئے جناب سکینہ کے پاس آئے۔ اے چچا کی جان، اے میری لاڈلی، تو پیاسی ہے، مجھے اتنی اجازت مل گئی کہ نہر فرات سے پانی لے آؤں، لہٰذا کچھ دیر انتظار کر، تیرا چچا پانی لے کر آتا ہوگا۔ جیسے ہی سکینہ نے یہ سنا کہ ابو الفضل عباس علمدار کہہ رہے ہیں، وہ جنگ کے لیے نہیں پانی لینے جا رہے ہیں، بچی کے چہرے پر پہلی دفعہ مسکراہٹ آئی، کہا چچا ایسا ہے تو میں انتظار کروں گی۔ ابو الفضل عباس نے نہر کی جانب جب قدم اٹھانے شروع کیے، تاریخ میں ہر راوی نے لکھا کہ مولا کے راستے میں کوئی نہ آیا، جو آیا ایک نیزے کے وار سے پرے ہو گیا۔ بڑی تیزی سے آپ نے اپنے آپ کو نہر پر پہنچایا۔ جب نہر پر میرے آقا پہنچے اور آپ نے علم گھاڑا ہے، کہتے ہیں سکینہ نے دیکھا نہر پر علم پہنچ گیا، وہ بچی اب اکیلی نہ رہی، دوڑ دوڑ کر خیموں میں جا کر دوسرے بچوں کو اطلاع دیتی اور کہتی، اے بچوں، آپ میرے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، وہ دیکھو چچا گئے ہیں علم پر، اور علم پر نہر پر، اور نہر پر قبضہ کر لیا ہے، کچھ ہی دیر میں پانی آتا ہوگا۔ میرے چچا اپنے قول کے پکے ہیں، ایک دفعہ وعدہ کر لے تو اس سے پھرتے نہیں، مجھے یقین ہے اپنے ہاتھوں میں کوزے لے کر کھڑے ہو جاؤ، ہم سب سیراب ہونے والے ہیں۔ بچے کھڑے ہوئے، آقا نے مشکیزہ بھرا، اپنے سینے پر سجایا، اور پھر اس کے بعد لکھنے والے لکھتے ہیں کہ آپ نے ایک چلو پانی بھرا، اس کو اپنے دہن کے نزدیک لائے، اور پھر وہ پانی نہر میں پھینک دیا۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ ابو الفضل عباس پانی پینا چاہتے تھے، لیکن جب پیاسوں کی پیاس یاد آئی تو آپ نے پانی چھوڑ دیا۔ میں کہوں گی عباس کی وفا پر دام نہ لگا، آپ نے جو پانی مشکیزے سے بھر لیا تو اس کے بعد اس بہتی ہوئی ندی میں آپ کو سکینہ کا چہرہ نظر آیا، بس اس کا بوسا لیا اور پانی اس زمین پر پھینک کر کہا، آج جب کہیں پر بھی کوئی بہتا ہوا پانی ہوگا وہ میرے سکینہ کے نام کی سبھی لوگ ہی۔ الغرض سینے پر مشکیزہ سجایا، علم اونچا کیا، نیزہ دوسرے ہاتھ میں لیا، اور میرے مولا جب محل سے اٹھے تو دو اعلانات دو لوگوں نے کیے، ایک عمر ابن سعد اور دوسرا حرملہ۔ عمر ابن سعد نے کہا، جتنے بھی ہتھیار لیے کھڑے ہیں وہ ہر ڈھلوان کے پیچھے اور درخت کے پیچھے چھپ جائیں، کوئی عباس پر سامنے سے وار نہ کرے، یہ علی کا شیر ہے، اس کا کوئی سامنا نہیں کر سکتا۔ اور دوسرا اعلان حرملہ نے کیا، کہا کہ دور سے تیر برساؤ، جیسے جیسے یہ اونچائی کی جانب آئے تیر برساتے رہنا۔ عباس ادھر پہلوانی کی جانب آنے لگے، جیسے ہی چڑھائی کی جانب پہنچے تیروں کی برسات میرے
کھڑی ہو گئی بچوں کے درمیان ناز کر کے کہتی دیکھو عالم ہمارے نزدیک آ رہا ہے میں تو کہتی تھی چچا ہمیں سلام کرے گا اور گھر سے زیادہ دیر نہ ہوئی تھی ایک دفعہ پشت سے کسی نے مار کیا دایا شانہ کٹ کے گرا عالم ڈگ مگایا بچی نے ایک دفعہ کہا اے بچوں میں دعا کروں کہ تمہاری وأمننا من الفقر إنك على كل شيء قدير ما تنسى.